من الشيطان من اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغن وليك الحجة ابن الحسن يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد اے خالق ذو الفضل و کرم و رحمت کر اے دافع رنج و علم و رحمت کر سبقت ہے صدا و غضب پہ رحمت کو تیری اپنی تجھے رحمت کی قسم و رحمت کر میرے مالک میرے خالق آل محمد دی عزت و عظمت دا واسطے بانیان دی اس محنت نو خرچ خراجات نو اپنی بارگاہ وچ قبول تے منظور فرما میرے مالک میرے خالق آل محمد دی عزت و عظمت دا واسطے اج دی اس پاک محفل وچ اج دے اس پاک ذکر وچ جتنے مومنین و مومنات شیعہ سنی بھائی تشریف لے کے آئے انہ دی تمام نیک حاجات نو اپنی بارگاہ وچ قبول تے منظور فرما میرے مالک میرے خالق ساڑی پہلی اور آخری دعا ساڑھے بارہویں مولا دا ساڑھے بارہویں وارث دا ساڑھے بارہویں ہادی دا ساڑھے آخری علی دا ساڑھے آخری محمد دا جلد از جلد ظہور فرما کوشش کر کے سارے مل کے خندہ پیشانی نال بارہویں مولا دی تشریف آوری واسطے اچھی صلوات پڑھو میرے ماتم سے زمانے کا جگر پھٹتا ہے تو پہلے چار مصرے پیش خدمت میرے ماتم سے زمانے کا جگر پھٹتا ہے بڑے فتوے لائے جاندے نے ماتم حسین کے ترہ ترہ دیئے گلاں بڑیاں گلاں کی دیا جان دیا نے شیعہ ماتم کر دینے ذرا گل سنے میرے ماتم سے زمانے کا جگر پھڑتا ہے اس کا مطلب میرے آنسو بھی اثر رکھتے ہیں جڑے لفظ سن دے ہو گل میری ہونا نہ لے مہربانی نہ نہائی شکریہ میرے ماتم سے زمانے کا جگر پھڑتا ہے اس کا مطلب میرے آنسو بھی اثر رکھتے ہیں میں عددار دی شان دسا لگا جن آل محمد نو نیت نال منیا ہے انہ دی شان کی یہ دسا میرے ماتم سے زمانے کا جگر پھڑتا ہے اس کا مطلب میرے آنسو بھی اثر رکھتے ہیں اس لیے باقی ہے دنیا میں دعائے زہرا ہر آغادار پہ عباس نظر رکھتے ہیں ہاتھ کھڑا کر کے حیدری تواری معرفت نو سلام ہے چلو چار مصرے تن میں ہور سنا اے پروگرام آو جی آو مولا دے مدا خان آ رہے نے توجہ ہے جی ایک فرمان باغ رسول دا پڑھو صلوات سارے توجہ ہے سرکار نے فرمایا میری یال کشتی نودی مثال ہے جان دیو نا سارے جیڑا انجو تے سوار ہو گیا پار ہو گیا نجات پا گیا جڑا نہ ہویا رہ گیا غرق ہو گیا یعنی جہنمی ہو گیا لو فرمان رسول دینج رکھو آو جی تیدرہ چار مصرے سنے کربلا جائیں گے بے خوف و خطر جائیں گے
فرمان رسول دین چ رہے کربلا جائیں گے بے خوف و خطر جائیں گے راہ دشوار ہو جائے گی مگر جائیں گے سن رہے ہو راہ دشوار ہو جائے گی مگر جائیں گی کیوں کشتیے نوح میں بیٹھے ہیں پریشان کیوں ہو کربلا آنے تو ہم خود ہی اتر جائیں گے ہاتھ کھڑا کر کے ہے نبی کیا بات ہے معرفت میرا سلام امام زمانہ اجر عظیم عطا فرمان چلو چار مصرے میں ہور پڑھا تسا دعا یہ بھی سونی دے چھڈیے بلال کاظمی صاحب دے چار مصرے انڈیا دے شاعر نے بڑے خوبصورت چار مصرے اکثر پڑھدا رہنا دلے بلال پہ افشاں راز ہو جائے کافی ذرا غور کریا جی کافی دلے بلال پہ افشاں راز ہو جائے اور ایک پل میں ہی حاصل نیاز ہو جائے میرے خدا مجھے اتنی سی معرفت دے دے میں یا حسین کہوں اور نماز ہو جائے بی بی باغ اچھا جی نوکر جناب لاکھاری ہے نا جناب دلِ بلال پہ افشاں راز ہو جائے اور ایک پل میں ہی حاصل اچھا جی ٹھیک دلِ بلال پہ افشاں راز ہو جائے اور ایک پل میں ہی حاصل نیاز ہو جائے میرے خدا مجھے اتنی سی معرفت دے دے میں یا حسین کہوں اور نماز ہو جائے پڑھو صلوات سارے اسی آواز اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند صلوات میں سے تانے گلد سا ایک سلوات کوئی عام عبادت نہیں تو اسی آپ اندازہ کرو نا کہ اے ایسی عبادت ہے جدے وچ خدا بھی شامل کہ مولا جاندہ جی میں ممبر دکھلو کے پیانا جڑا بندہ نیت نال آل محمد تے درود پڑے ہو دے گناہ معاف ہو جاندے تے پڑھو سارے سلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رسول کریم نبی دی ذات سونی صلوات مولا تنو اثر کر امام زمانہ استاد فرمان مولا بانیان دی محنت قبول فرما یقیناً قبول یقیناً منظور حکم ہو گئے باویرہ دا چلو میں ابتدائی اتھو کرنا باویرہ دا حکم ہے جی قصیدہ
کافی سال پہلے پڑھیا کہ انہاں دا حکم ہو گیا ہے سناواں مددار دی صلوات پڑھو سارے یکم رمضان ٹھیک ہے جی تو اس سے رمضان دی پندرہ امیر پیو دا امیر پتر نازل ہویا ہے جنہاں نوں آکھیا جاندا ہے سرکار امام حسن پڑھو صلوات سارے او بھائی میں زیادہ گل نہیں کراں گا قصیدے میں تینوں ترے چار سنانے نے ہے پروگرام اس واسطے میں گل نہیں کراں گا قصیدہ پڑھن لگا اور اس قصیدے دا جڑا عنوان ہے اس قصیدے چ میں صرف یہی دسنا ہے کہ اے دنیا تے کیویں آندے نے یہی میں دسنا تھانوں کہ اے کیویں تشریف لے کے آندے نے توجہ ہے حسن کی حیف نظر کرو گر تو حسن سارا یہاں ملے گا ساڑھے مولا دا اس میں گرامی ساڑھے مولا دا نام ہے سین نون کی بنیا حسن حسن کی حیف نظر کرو گر تو حسن سارا یہاں ملے گا جو سین اس کی اٹھا کے دیکھو سخاوتوں کا جہاں ملے گا جو سین اس کی اٹھا کے دیکھو سخاوتوں کا جہاں ملے گا نگاہ کرو گے جو نون پر تم تو نور اکبل نہاں ملے گا علی کے بیٹوں کے بعد تم کو امام ایسا کہاں ملے گا تو میں میرے بھائی دلائی قصیدہ بڑھ لگا میرے سامنے میرے بزرگ میرے بھائی تشریف فرمانے قدیمی سننا لے تشریف فرمانے سرکار امام حسن بادشاہ دنیا دیکھیں میں آئے نہیں ایک صلوات پڑھو دے میں دونوں سنا قصیدہ دا موضوع یاد ہے کہ ایک کیویں آندے نے اے میرا موضوع دساں گے ماہ رمضان یہ لے گئے پیام آیا ہے ماہ رمضان یہ لے گئے پیام آیا ہے ماہ توڑے معرفت میرا سلام ہے اینا نام ہے جسے سن کے سمجھ کے تفیر دعا دے لڑن دی لوڑی کوئی نہیں مجمع نہ لڑ کے کرنا کی مجمع بولنا ہی بولنا جدو جو کریم نے تجیو نہ ساڑی قسمت داد لہی دیو میلی جانی کی لڑن دی لوڑے کی لزر اور ماہ رمضان یہ لیکے پیام آیا ہے ماہ رمضان یہ لیکے پیام آیا ہے کہ آگوش بطول میں امام آیا ہے کہ آغوش بطول میں امام آیا ہے شیر میں بڑھ لگا
ਹੁੰਦੇ ਬੈ ਲੋਨ ਗਾਫਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਣ ਜਾ ਮੈਂ ਦਾ ਉਨਵਾਨ ਇਹ ਵੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਮਿਸਰੇ ਮੈਂ ਪੜ ਲੈਣੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਤਵੱਕਕ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਆ ਵੀ ਦੇ ਛੜੀ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਮੇਰੇ ਬਾਰ ਮੇ ਮੌਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਜੀ ਮੂਮਿਨਿਨ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ ਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਬੜ ਲਗਾ 15 ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਗੋਲ ਗੋਲੇ ਇਥੇ ਮੱਤੇ ਖਿਲਾ ਮੁਸਲੇ ਪਰ ਸੁਣਦੇ ਬੈ ਹੋ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਗੋਲ ਗੋਲੇ ਇਥੇ ਮੱਤੇ ਖਿਲਾ ਮੁਸਲੇ ਪਰ ਮਾਂ ਕੋ ਬੇਟਾ मुसल्ले पर जानी ताबत ये हो गया हसर की सूरत में किबरिया का बतूल पर सलाम आया सुभान सरकारे दो आलम ने पुत्र नु चाया सरकारे दो आलम ने पुत्र नु चाया उन्हां ते खुदा दी लानत होवे जिन्ना बाग रसूल नु आखिया जो रसूल अपता रहे ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਲਾਣਤ ਹੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਹ ਹੀ ਸਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾਣਤ ਹੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕਿਹੜੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਇਆ ਇਵੇਂ ਨਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਡਿੱਠਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਬੰਦੇ ਬੰਦ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਨ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਲਓ ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਐ ਸ਼ੇਰ ਬੜੀ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਇਆ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਉਤਰਿਆ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਦਿਲ ਤੇ ਇੰਜੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦਿਲ ਤੇ ਉਤਰਿਆ ਹੈ ਨਾ ਇੰਜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜਰਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੋ ਮਗਰ ਉਹ ਸਾਮਤ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਨਾਤਕ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਉਹ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੈ ਇਹ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਇਆ ਅੱਛਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਹਾਲਤ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਰ ਰੱਖਣ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਇਸ ਤਾਂ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਤਵੱਕਕੋ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਆ ਮਿਲ ਗਈ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਜੇ ਕੁਰਾਨ ਉਤਰਿਆ ਹੈ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦਿਲ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਰਿਸਾਲਤ ਕੇ ਕਾਮ ਆਏਗਾ ਦਾਗੇ ਅਫਤ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਹੈ ਵਰੀ
بہت مہربانی چلو حکم دیتا ہے مہاویر نے شیر مغلا بھی پڑھ جاؤ مہربانی توقع تو زیادہ دعا مل گئی لو جڑے بزرگ بیٹھے نے انہاں کولوں میں خصوصی دعا لواں گا اچھا جدوں پاک رسول نے گل کیتی نا سبحان پاک سین نے پتر دا چہرہ ڈٹھا نا غور نال تے بابے نو خوش ڈٹھا سمجھے نا پاک سین نے جدوں بابے نو خوش ڈٹھا پاک رسول نو پھر پتر دا چہرہ ویکھ کے جڑی بیوی نے گل کیتی بیوی فرمیندے ہے حسینو ذرا سرکار حسن دی شان تے سنو نا تہاڈی خیال وچ بی بی فرمیندے ہیں ہے حسینو کہتا ہے کہتا جو حد خون ہے دے نبی مدا جو حد خون ہے دے نبی مدا جو حد اس کے کردار میں توحید کی عکاسی ہے یہ چلان خدائی کا نظام آیا ہے یہ چلان خدائی کا نظام آیا ہے غلط میں کر گیا صلوات پڑھو سارے اونچی آواز میں لو میں تانوں ایک قصیدہ سنا لگا پنجابی دا سنا دی ماحول بڑا سونا بن گیا ہے آو بزرگو تھوڑا چکے ماحول بڑا خوبصورت ہے تے دل گر پیا دو شیر میں پڑھ لینا مرشد عباس دے پڑھنا بلال قادمی صاحب دے چار مصرے سن لو ایک قطعہ بڑا خوبصورت مرشد عباس دی انہاں جڑی شان بیان کیتی نا انہاں حد کر چلی ہے دو کبریائی ظرفوں کا عکاس لے لیا کون سمجھے گا دو کبریائی ظرفوں کا عکاس لے لیا اور دو کی کمی میں ایک کا احساس لے لیا کیویں مولا علی کے لوح پہ لکھے تھے دو پسر حسن تے حسین مولا علی کے لوح پہ لکھے تھے دو پسر دونوں نبی کو دے دیے عباس لے لیا بی بی پاک دونوں وسط رکھیں اے معیارے بسم اللہ جناب نٹی صاحب مولا تڑی زندگی دراز بی بی پاک مرشد عباس دی عظمت دے صدقے چھے تانو زندگی اللہ ماتمی عطا کرے چھے میں دعا دلے لئیے مولا جان دے تڑی میار نو میرا سلام ہے قصیدہ میں ہر جگہ دے نہیں پڑھدا جتے تڑی ورگا ماحول ہو گئے دو شیر پڑھ لینا ہے توجہ جی سرکار عباس نو کے جانے کمرے بنی ہاشم ہاشمیہ دا بولو چن بڑی خوبصورت ایک بیر ہے اس بیر تے قصیدہ لکھی ہے جڑا میں پیش کر لگا میرا موضوع ہے چن سن رہے ہو اے شبار ہن گزرے ہے تے میرا دل نے دو شیر بولے پڑھا ہے آیا آج ہاشمیہ دا چن ہے آیا آج ہاشمیہ دا چن ہے آج ہاشمیہ دا چن اے آیا اج ہاشمی یاد اچن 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 اے آیا اج ہاشمی یاد اچن
هي يا هي لكن هناك جميع الاشياء جگر رکھ کے میں منبر دے بڑھنا میں کدی کنجوسی کیتی ہی نہیں جو مولا عطا کیتا انو بندہ لکاوے کیوں ہاں ٹھیک ہے نا جو ہے تواڈے سامنے شیر میں بڑھ لگا یا سیدہ شاید تساں گل نہ سنی ہوے مرشد عباس دی سرکار علی نے پتر نو چایا ایک گل میری یاد رکھیا جی سرکار عباس نو آکھیا جاندا ہے ہم شکل علی ٹھیک ہے سرکار علی نے پتر نو چایا ایویں پتر دا چہرہ ڈٹھا سرکار فرمائے میں ہاشم خدا اے چہرے مرتضیٰ بیٹھے ہو مہربانی مہربانی علی اللہ دا شیر ہے عباس علی دا شیر ہے تہاڈی سرکار اگلی گل جو سمجھ آ گئی تھی عبادت ہو جائے گی سرکار فرمائے میں شیر خدا اے شیر مرتضیٰ مولا تہاڈی معرفت نو مزید بلند فرما اے تہاڈی بناواں دی دعاواں ساڈا کوئی کمال نہیں اے بی بی دا ترس اے شیر بڑھ لگا چن پنج تن بچپن اگلا شیر پڑھا خداوند عالم نے پاک مرشد علی نو جدو عباس جیسا پتر عطا کیتا تے پھر اللہ نے کوئی گل بھی تے کیتی ہے نا
جڑی اللہ نے فرشتیاں نال گل کیتی سناوا آواز قدرت آئی فرمایا اے جلی اجے من شا میرے فرمایا ہے جلی اجے ہے منشا میری مولا دے منبر تے سونی ڈیوٹی دین مولا ایدی زندگی کرے مولا مہربانی سائیں مددگار دی صلوات پڑھو سارے شیر دے کافی سارے نام نے چلو اج میں تانوں دساں شیر دے کافی سارے نام نے ایک نام ہے زرغام ٹھیک ہے ایک نام ہے غضنفر ایک نام ہے زیغم ایک نام ہے اسد سندے بھائی اچھا ایک نام ہے حمزہ ایک نام ہے عباس ایک نام ہے حیدر اچھا عباس اے گل سن لو تے میرے واسطے دعا کر چھڑ عباس اس شیر نو آندے نے جڑا شکار نو ویکھے تے شکار کھلو جائے کون سمجھے گا اتنا روبے اس شیر نو آندے نے عباس اور حیدر اس شیر نو آندے نے جڑا شکار کرے تے شکار دے دو ٹکڑے کرے تے دوواں ٹکڑیاں دا وزن برابر ہووے حیدر اس نو آندے نے حیدر قصیدہ میرے بھلا نے حکم دتا ہے مولا درجات بلند ہومن استاد محترم قبلہ سائی منظور صاحب قصیدہ انہاں دا ہے تے میں جناب نو سنا لگا انہاں نے لفظ حیدر دے کیڑا قصیدہ لکھیا ہے سناواں اے حیدر لگدا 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 اے چلایا بچے
ہاتھ کھڑا کر کے حیدری جنگ صفین حیدر لگدا ہے جنگ صفین سرکار عباس نجد گھوڑے تے چڑھ کے حملہ کیتا ہے نا تیڈا سونا حملہ کیتا ہے ایک بندہ دوڑ کے پاک مرشد علی دے کول آ گیا ہاتھ بن کے آندا مولا ایندا گھوڑے تے چڑھے نت دشمنوں دے حملہ کرنا وی تواڈے والا ہے سن لے او حیدر لگدا ہے بار بار رکھاں گا سننا ذرا اے بندہ ہاتھ بن کے دے مولا ایندا گھوڑے تے چڑھے نت دشمنوں دے حملہ کرنا وی تواڈے والا ہے نعرے بھجدے ہو تجھے من کو چھڈ دے ونا حوصلہ نبی تواڈے والا ہے اے خطرے نو گل لاندا ہے ہر کہنے آکھیا اے حیدر لگدا ہے ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜੀ ਖੈਬਰ ਦੀ ਜੰਗ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੁਣੀ ਹੈ ਬੜੇ ਬੜੇ ਦਾਖਲਾ ਕਰੋ ਬਾਵੇ ਮਦਾ ਸ਼ਾਹ ਕਰੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਸੁਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਸੀ ਹਜੇ ਵੀ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੌਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਇਹ ਤਾਰੀਖ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਲੰਬੀ ਜੰਗ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨੀ ਮੋਤਾਦ ਜੰਗ ਹੈ 39 ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ میدان سب تو پہلا کام کیڑا کیتا ہے چیری خیر ہو پتھر وچ علم لائی اچھا جدو باغ گلی پتھر علم لایا مرحب نکلے دی واری تو ڈٹھا جو مینوں آندا ہے اس جوان تے مینوں پریشان کر دیتا ہے حیران کر دیتا ہے نجومی آندا کیا کیتا اے آندا اس نے پتھر وچ علم لایا پتھر وچ تے اے دا کم ویکھ کے مینوں ماں دی گل یاد آئی ہے ہوں اس تو آسان میں نہیں کر سکتا یہ کام ویک کے نا مینو ماں کی گل یاد نجو میں ڈٹھا پریشان نہ ہو جڑا تیری ماں ڈسایا ہی او نہیں اے علی سنتے بھائی او علی ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਲ ਜਾਵੇ ਮਰਹਬ ਨਾ ਜੋ ਉਮੀਦ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਹੈ ਦਰ ਨਹੀਂ ਮਨ ਵੀ ਜੀ ਦੱਸੋ ਯਤਰਬ ਤੋਂ ਹਿੱਤਾ ਪਲ ਵਿੱਚ ਆਏ ਗਿਆ ਨਾਲੇ ਹਿੱਤਾ ਦਿਆ ਕੀ ਆਲਮ ਪਕੜ ਕੇ ਮੁੱਲਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਪੱਤਲ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਉਲਟੇ ਪੁਲਟੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਕੇ ਮੈਨੂੰ میں اکشر بڑھنا اشرف صاحب نے حکم دیتا ہے بیٹھ جاؤ ایک شعر میں پڑھ دینا ایک قصیدہ میری پہچان
سیدہ اللہ کے بھی بزرگان دے یہ سائی راندہ مگر میں اسنو پڑے اپنے رنگی چیز تے بی بی نے میرے دے بڑا ترس کی او کریم ہی بڑے نے لجپال ہی بڑے نے جب منگن دوال ہووے تے او سب کچھ عطا کر دیں انجی ہے نا تو بھائی جان دا حکم ہے پڑھ لے بھی ایک شیر کہ مددار جی سلوات پڑھ پہلی گلدہ مولی کوئی اس قصے دیدہ بھی سواب سائن آنے نام اعمال درج ہو پہلی گلدہ مولی کوئی آپ جیڑے بھیجے رب نے انہاں سرداراں دا کیا کہنا سرداراں دا کیا کہنا سرداراں دا کیا کہنا پاکلی تو کھن اینا باران دا کیا کہنا ایدل فتار دومے شہزادے نانے دے موڑیاں دے سوار سرکار امام حسن سرکار حسین بادشاہ سرکار ٹر دے آن دے ٹر دے آن دے میرے محترم بزرگوں بھائیو او کیسا مندر ہو سی جدو قرآن تے قرآن سوار ہوئے سرکار دو عالم ٹر دے آن دے ٹر دے آن دے سامنے کی مندہ ہے کیا خوب سواری ہے چشمِ بدور ماشاءاللہ کیڑی سونی سواری سرکارِ دو عالم اس دے پاسے میں کے فرمے دن سونے اسواریے جے قابلے تعریف ہے سن سنے ہو اسواریے جے قابلے تعریف ہے پھر آنکھیں آگئے تیکوں کڑی تکلیف ہے اے جائی اسواری تے چڑھنے والے اسوارا نا کیا کہے راضی ہو دو بین میں کرنے لیں توانی محبت بہت زیادہ بڑھ گئی چکے مجلس پاکی میں ایک بند بڑھ لگا صدا معافی مانگی میں غیر سیدہ ایک مین کر لگا نیاز حسین ذہن میرے پاس رکھ جانگ مکہ گئی ہے جانگ مکہ گئی جب بان توجہ نے سن لیا شاید میں نے اگر بڑھن دی لوڑ نہ پڑھ جان کا موقع گئی ہے دولے بین پھرا کریے ویر میزان ساڑھا کیا بچے آئے کیا خرج تھے آئے
وچ کربل دے میدان كان يقول لك أنا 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 هكلا رہے آخری بار تیرا تے میرا مظلوم امام چلو میں جی کیوں نہ کھاں تیرا تے میرا زخمی امام بھین دے خیمے جائے مدرکو میں نے قرآن دی قسم جدو آخری بار میرا مولا بھین میں نے نوستی آیا سر دے والا تو لے کے پیرا دے ناخنا تک زخمی ہائی ہائی میرا مولا بھین دے خیمے چایا بڑی دکھی گل کی دیئے میرے مولا نے ڈوویت متی اتنا کیا بھین میں غریبا ہائیو تیری غریبی شدو میرے مولا کھر میں غریبا علی دی علی دی بھراد بلکل سامنے آتی بھراد پاسے وے جڑی علی دی دی نکل کی دی سنا جاں کم مکہ گئی دولے میں بھرا کریے ویر مزانے ساڑا کیا بچے آئے کیا خرچ تھے وچ کربل دے میدان ایسا فرمایا احمدی جائی تے تیدا میں کنوات نقصانے کیوے سیدہ دے میدا ہکتا رہ گیا دنیا تے تیری نزل دا ختم نشان دعا مل گئی چلو اکمین کر لما زندگی دا نہیں بتا آج دل کر میں بزرگا دے اکمین نہیں کر لما اور اول علی مومن آؤ میں نے اس ممبر دی قسمی میرا مولا تراوا بھینہ نو لے کے پتر سجاد دے خیمے چاہے ایک گالے میری یاد رکھیا جی پتر نو آپ سما کے گئے میرے مولا نے پتر دے موتے ہاتھ پھیرے فرمین سجاد اکا کھول پترہ مویا بابا ملنا اللہ جنہیں کی سندے اللہ نے سجاد اکا کھول تھوڑی دیر دا مہمان بابا ملنا میرے مولا سجاد کی کھولی ہے اٹھن دائی رانا کیتا اٹھنی سنگیا سرکار باکر نے سہارا دے کے بہایا یہ میں میرے مولا نے بابے دے پاسے ڈٹھائے غور لگ ڈٹھائے بابے دے والا چو لہو واندہ بھی ہے صدقے آوازان دے بابا بابا تیرے والا چو لہو واندہ بھی ہے چاچا غازی کی نگی ہے ہائے ہائے فرمین سجاد سارے مارے گئے نہیں بابا ہی کلا رہ گی سجاد بجڑا انہا گلہ نو چھوڑ میں تنو ملن واسطے آیا سائنہ نے کہ بند بڑھ لگا میں تنو ملن واسطے آیا امام مدی پگ ہائی سجاد بجڑا جی بابا اے تیرے سامنے کون کھڑی ہیں بابا تراوے میریاں پھپیاں سیدانا بنیاد میری زندگانی دی تسکین حسین
تاکو وال وال کے میں پہاڑ تا ڈیڑا اینا اجڑ گئیا پھپھیاں ایک زینب بھیل نے دسیا ہے ایک راتے نندر لیا